ناظرین کی خدمت میں سلام و آداب، آپ دیکھ رہے ہیں وائس آف لداخ۔ سرحدی سب ڈویژن دراز کے سیکیورٹی الگاؤں کے لوگوں کو پینے اور آبپاشی کے پانی کی شدید قلت کا سامنا ہے۔ ہمارے نمائندے کے مطابق اس گاؤں کے لوگوں کو پینے کے پانی حاصل کرنے کے لیے 500 میٹر سے 1 کلومیٹر تک کا فاصلہ طے کرنا پڑتا ہے۔ ان کے مطابق کچھ مقامی رضاکار اپنی نجی گاڑی میں سینٹیکس لگا کر لوگوں کو پانی پہنچا رہے ہیں۔ سکیٹیال گاؤں کی آبادی 200 ہیں اور اس گاؤں میں 3 محلے گوما، یقما اور تھالی ہیں، اور ہر محلے میں پینے کے پانی کے صرف 2 سے 3 پبلک پوسٹ ہیں، اور ان میں بھی پانی بہت ہی کم بہتا ہے۔ اور اس سال موسم گرما کے آغاز کے بعد سے مذکورہ پبلک پوسٹوں میں پانی کی روانی میں بالکل کمی آئی ہے، جس کے سبب لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کے علاوہ مذکورہ گاؤں میں آبپاشی کا بھی مسئلہ ہے۔ 2022 میں پانی کی قلت کے سبب یہاں کے کسان فصل سے محروم رہے تھے۔ گاؤں کے لوگ ضلع انتظامیہ، متعلقہ محکمہ اور علاقے کے کونسلر سے اس مسئلے کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی اپیل کر رہے ہیں۔ اچھا، جی بات نہیں آنتے شوی فی الحال مقامی، قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔